مقبہ نجائز تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن، لاہور سرگودا روڈ اور کیوبی لنک نہر کے ساتھ عرصہ دراز سے قائم ہوٹلوں کے خاتمے کے لیے محکمہ ایریگیشن کی درخواست پر اسسٹنٹ کمشنر شیخپورہ شبیر بٹ نے محکمہ ایریگیشن اور بلدیہ فروخ آباد کے عملہ کے ہمراہ بھرپور کارروائی کرتے ہوئے تمام نجائز تجاوزات مسمور کر دی۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر شیخپورہ شبیر حسین بٹ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، یہ جس طرح آپ کو بتایا کہ سڑک سرگودا روڈ کے ساتھ یہ انتہائی قیمتی پراپرٹی ہے، سرکاری پراپرٹی ہے، اور یہ پراپرٹی بنیادی طور پر اریگیشن ڈپارٹمنٹ کے نام ہے، اور کئی سالوں سے یہاں پہ یہ انلیگل انکروچز جو تھے یہ اس کو انکروچ کر کے بیٹھے ہوئے تھے اور یہاں پہ انلیگل بزنس رن کر رہے تھے۔ اس کو ہم نے پہلے ایک دو دفعہ ان کو نوٹسز بھی دیے، لیکن یہ لوگ رضاکارانہ طور پہ والنٹریلی اس جگہ کو خالی کرنے سے انکاری تھے۔ تو آج ہم نے اپنی فورس کے ساتھ اور اریگیشن ڈپارٹمنٹ کی ریکویسٹ پہ، کیونکہ یہ پراپرٹی اریگیشن ڈپارٹمنٹ کی ہے، تو ان کی ریکویسٹ پہ آج یہ آپریشن ہم کر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ العزیز یہ ساری کی ساری جو ملینز آف روپیز کی گورنمنٹ پراپرٹی ہے اس کو آج باغدار کروا لیا جائے۔ جب تک یہ آپریشن اپنے منطقی انجام تک نہیں پہنچتا اور آخری انکروچمنٹ تک ہم اس کو ریموو نہیں کر دیتے، تب تک انشاءاللہ میں یہیں پہ ہوں اور یہ آپریشن ہمارا جاری رہے گا۔ اور میں اشور کرتا ہوں آپ کو کہ انشاءاللہ العزیز اب یہاں پہ تجاوزات نہیں ہوگی۔ ظہیر احمد بٹی، بیورو چیف، راز 24 نیوز، شیخوپورہ۔